اور چین سے ایک احمدی دوست نے بھجوایا ہے جی. وہ کہتے ہیں کہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتاب اسلامی اصول کی فلسفی میں سور اور مردار کی حرمت کی متعدد وجوہ بیان کرنے کے بعد فرمایا ہے کہ ان کا کھانا ظاہری صحت کے لیے بھی مضر ہے. ان کا سوال یہ ہے کہ جو لوگ ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں وہ یہ سب چیزیں کھانے کے باوجود ظاہری طور پر صحت کے لحاظ سے مسلمانوں سے کسی طرح بھی کم نظر نہیں آتے. مضر صحت ہونے کن مسلمانوں سے؟ جو غریب ملکوں میں رہتے ہیں, کن ہندوؤں سے, کن بدھوں سے. تو اسلام کا اور ان کا موازنہ کرنا بالکل ایک لغو موازنہ ہے. یہ معاشرے کا اور ملکوں کی اقتصادی حالت کا موازنہ جو یہ کر رہے ہیں اصل میں. اب ہندوستان میں جہاں فاقہ کشی ہے وہاں عمریں بہت چھوٹی ہیں. پاکستان میں اتنی تھوڑی تو نہیں مگر پھر بھی یورپ اور امریکہ کے مقابلے پر چھوٹی عمریں ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ سور نہیں کھاتے اس لیے وہ چھوٹی ہو گئی ہیں, اور یہ سور کھاتے ہیں اس لیے بڑی ہو گئی ہیں. یہاں اگر سور نہ کھاتے تو اور بھی بڑی ہوتی ہیں, اور سور کھاتے تو اس لیے بھی نہ ہوتی ہیں. کیونکہ سور سے دل کے حملے کا تعلق ثابت طے شدہ ہے. سور کے گوشت سے کولیسٹرول بڑھتا ہے, سور کے گوشت سے کیپلریز میں چربی بیٹھتی ہے, سور کے گوشت سے جگر پہ چربی بیٹھتی ہے, اور شراب میں بھی یہ دونوں صفات پائی جاتی ہیں. شراب سے بھی جگر کے بعض حصے معوف ہو کر ان میں چربی بیٹھنی شروع ہو جاتی ہے, اور رگیں بھی پھیلتی ہیں, اور یہ جو جالے بنتے ہیں وہ خون کا جب زور پڑتا ہے نا باہر کی طرف تو شجانے نہیں وہ خلیے پھول کر بسا اوقات بار بار پھول کر کم ہونے سے وہ زخمی ہو جاتے ہیں. مگر سور تو ضرور ان میں چربیاں بھرتا ہے. یہ جو ان کی آپ نے کئی دفعہ دیکھا نہیں جالا سا بنا ہوا موزائکس بنے ہوتے ہیں, وہ سارے اکثر سور کی وجہ سے اور شراب ان دونوں کے ملاوٹ سے ہیں. تو یہ تو حقائق ہیں مگر ان کے صحت کا نظام, اس کے اوپر بے شمار حکومت کے اخراجات, بر وقت ان کو ہر قسم کی سہولتیں مہیا ہونا, یہ اتنا بڑا فرق ہے. اور باقی غذا اور پھر اسکولوں سے ہی ورزش کی عادت ڈالنا اور سیر و تفریح کی عادت, اس کے مقابلے پر یہ بھی تو ڈالیں نا آپ. سمجھے ظہور مہدی آخر زمان.